TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कनाडा के हड़ताली ग्रुपों के रहनुमाओं ने वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो से मुलाकात में शामिल होने का मुतालबा कर दिया। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा के हड़ताली ग्रुपों के रहनुमाओं ने वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो से मुज़ाकरात में शामिल होने और वफाकी हुकूमत के साथ एक नए मुआहदे तक पहुँचने में मदद करने का मुतालबा किया। कैनेडियन हुकूमत इस बात का आदा जारी रखे हुए है कि वो चाहती है कि हड़ताल ख़त्म करने के लिए यूनियन थर्ड पार्टी लेबर बोर्ड की फरवरी की सिफारिशात को कबूल करे। पब्लिक सर्विस अलायंस ऑफ कनाडा की तरफ से नुमाइंदगी करने वाले दसियों हजार वफाकी सरकारी मुलाजमीन ने एक हफ्ता कबल हड़ताल कर दी थी। हड़ताल कौमी दारुल हुकूमत के सबसे बड़े आजर के एक अहम हिस्से को मुतासिर करती है। तकरीबन 30 महकमों में काम को मुतासिर करती है और इनकम टैक्स, गोशवारों और पासपोर्ट की प्रोसेसिंग समेत मुतादिद खिदमात को मुतासिर करती है। यूनियन और हुकूमत 2021 से एक नई डील पर काम कर रही है और इस बात पर मुत्तफिक है कि कारकुनों को तनख्वाहों में इजाफा मिलना चाहिए। यूनियन का कहना है कि उसके अरकान को जिंदगी की बढ़ती हुई लागत में मदद की जरूरत है और हुकूमत ने कहा है कि उसे एक मुआहदे की जरूरत है जो यूनियन और टैक्स दहंदगान के लिए मुनसिफाना हो। ट्रेजरी बोर्ड ने PSAC की एक न्यूज कॉन्फ्रेंस से कुछ देर पहले जारी करदा एक बयान में कहा कि मुलाजमीन और कैनेडियंस को ये जानने की जरूरत है कि यूनियन ऐसे मुतालबात को मेज पर रखना जारी रखे हुए है जो नाकाबिल बर्दाश्त है और इसकी वजह सदर मोना फोर्टियर से मंसूब है। इसमें मजीद कहा गया कि यूनियन को फरवरी से थर्ड पार्टी पब्लिक इंटरेस्ट कमीशन की रिपोर्ट की सिफारिशात के मुताबिक अपने मुतालबात को लाना शुरू करने की जरूरत है, जिसमें 3 सालों में कुल 9% इजाफा शामिल है। हम ऐसे मुआहदों पर दस्तखत नहीं करेंगे जिनका मुल्क मुतहम्मल नहीं हो सकता और ना ही ऐसे मुआहदे जो कैनेडियनों को खिदमात फराहम करने की हमारी सलाहियत को शदीद मुतासिर करते हैं। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने अमरीकी सदर जो बाइडन के 2024 में दोबारा इंतखाबात में हिस्सा लेने के मंसूबे का खैर मकदम करते हुए उसे बड़ी खबर करार दिया है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने अमरीकी सदर जो बाइडन के 2024 में दोबारा इंतखाबात में हिस्सा लेने के मंसूबे का खैर मकदम करते हुए उसे बड़ी खबर करार दिया है। मंगल को पार्लियामेंट हिल पर काबीना के इजलास में जाते हुए नामानिगारों ने वज़ीर आज़म से पूछा कि बाइडन के ऐलान के बारे में उनका क्या ख्याल है। ट्रूडो का कहना था कि जाहिर है कि मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी खबर है कि सदर बाइडन ने तस्दीक की है कि वो जारी रखेंगे। वो एक ऐसे लीडर हैं जिसकी न सिर्फ अमरीका बल्कि दुनिया को जरूरत है और मैं इसके साथ कई सालों तक काम जारी रखने का मुंतज़िर हूँ। बाइडन की दोबारा इंतखाबी दौर की तस्दीक मंगल की सुबह जारी होने वाली 3 मिनट की वीडियो की शक्ल में सामने आई, जिसमें अमरीकियों से कहा गया कि वो इन्हें और डेमोक्रेट्स को रिपब्लिकन शिद्दत पसंदों की मजम्मत करते हुए काम खत्म करने दें। बाइडन का कहना था कि जब मैंने 4 साल कबल सदर के लिए इंतखाब लड़ा था, मैंने कहा था कि हम अमरीका की रूह के लिए जंग में हैं और हम अब भी हैं। सवाल यह है कि हमें आने वाले सालों में ज्यादा आज़ादी मिलेगी या कम आज़ादी, ज्यादा हुकूक या कम। मैं जानता हूँ कि मैं क्या जवाब देना चाहता हूँ। अमरीकी सदर का कहना था कि ये मुतमईन होने का वक्त नहीं है, इसीलिए मैं दोबारा इलेक्शन लड़ रहा हूँ। पिछले महीने बाइडन ने कनाडा का दौरा किया, जहाँ उन्होंने पार्लियामेंट से खिताब किया और मुश्तरका खुशहाली के लिए मुश्तरका इक़दार की अहमियत पर जोर देते हुए सरहद पार से पैदा होने वाली मुतादिद रुकावटों से निमटने पर ट्रूडो से इत्तेफाक किया। कनाडा सूडान में शहरियों के इनखला में मदद के लिए 200 फौजी भेज रहा है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा सूडान में शहरियों के इनखला में मदद के लिए 200 फौजी भेज रहा है। कनाडा की वजीर दिफा अनीता आनंद का कहना है कि अब खित्ते में तैयारे मुसाफरों को ले जाने के लिए महफूज लम्हे का इंतजार कर रहे हैं। वजीर दिफा अनीता आनंद ने तस्दीक की कि कनाडा जंगज़दा सूडान से शहरियों के इनखला में ताउन के लिए तकरीबन 200 फौजी तैनात करेगा। हाउस ऑफ कॉमन्स में सवालिया वक्फे से पहले आनंद ने सहाफियों को एक उजलत में जमा होने वाले ग्रुप को बताया कि वो C-130J हरकुलस ट्रांसपोर्ट मशरकी अफ्रीका में है, जो ही जमीनी इजाजतनामे पर खर्तूम के लिए परवाजों की तैयारी कर रहे हैं। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा का कहना है कि सूडान में मुताहरिफ फरीकों के दरमियान 1800 कैनेडियन फंसे हुए हैं और उनमें से तकरीबन 700 ने इशारा दिया है कि वो बाहर निकलना चाहते हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक दिफाई जराये का कहना है कि कैंप पेटावा ऑन्टेरियो से फौजियों की एक कंपनी को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने और इनखला को मरबूत करने में मदद के लिए तैनात किया जाएगा। फर्स्ट कैनेडियन डिवीजन के हेडक्वार्टर का एक उनसर भी इजाफी निगरानी और कोऑर्डिनेशन फराहम करने के लिए भेजा गया है। ओटावा में एक तकनीकी ब्रीफिंग में पस मंजर पर बात करने वाले एक सीनियर विफाकी अहलकार ने कहा,
یہ فوجی اردن سے باہر کام کریں گے۔ آنند نے فوجی دستے کی تفصیلات نہیں بتائی اور یہ واضح نہیں کیا کہ کیا آیا اس نے جو نمبر پیش کیے ان میں فضائی دستہ بھی شامل ہے۔ آنند نے اس بات کی بھی تصدیق نہیں کی کہ طیارے کے مقامات یا فوجی کہاں جا رہے ہیں۔ ملٹری فلائٹ ٹریکر اسٹیفن واٹکنز کے پاس ڈیٹا موجود ہے جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ٹرانسپورٹ طیاروں کی اطلاع آخری بار مشرقی افریقی ملک کے شہر جبوتی میں دی گئی تھی۔ بدھ کے روز پس منظر پر بات کرتے ہوئے وفاقی حکام نے جبوتی میں طیارے کی موجودگی کی تصدیق کی اور کہا کہ ان کے ساتھ کینیڈا کی خصوصی آپریشنز فورس کا ایک چھوٹا دستہ بھی موجود ہے۔ وفاقی حکام نے یہ بھی کہا کہ کینیڈین فریگیٹ HMCS مونٹریال اور سپلائی جہاز MV ایسٹرکس خطے میں ہیں اور ممکنہ سمندری انخلا کی توقع میں سوڈان کی بندرگاہ سے اتحادی جنگی جہازوں کے ساتھ پوزیشن میں چلے گئے ہیں۔ کینیڈین حکام نے کہا کہ ان کی توجہ ہوائی انخلا کے راستے پر ہے کیونکہ بہت سے انخلا کو بندرگاہ تک پہنچنے کے لیے 800 کلومیٹر سے زائد کا سفر طے کرنا پڑے گا۔ حکام نے نوٹ کیا کہ اقوام متحدہ کے ایک قافلے کو بندرگاہ تک پہنچنے کے لیے 22 چوکیوں سے گزرنا پڑا۔ آنند نے کہا کہ کینیڈین اہلکاروں اور آلات کی نقل و حرکت پہلے ہی سے جاری ہے۔ کینیڈا کی مسلح افواج سوڈان سے کینیڈین اہل افراد کو نکالنے کے لیے کینیڈا کی کوششوں کے لیے فوجی مدد فراہم کر رہی ہے۔ کینیڈا کی مسلح افواج کے اہلکار اور اثاثے اس علاقے میں تعینات کیے گئے ہیں اور وہ انخلا کی کارروائیوں کے لیے منصوبہ بندی کر رہے ہیں جہاں ایک مخالف اور غیر مستحکم سیکیورٹی ماحول ہے۔ وزیر نے یہ نہیں بتایا کہ انخلا کی اصل کارروائیاں کب شروع ہوں گی۔ ایسا لگتا ہے کہ بہت کچھ اس بات پر منحصر ہے کہ سوڈان کے متحارب دھڑوں کے درمیان جنگ بندی کتنی دیر تک جاری رہتی ہے۔ آنند نے کہا کینیڈینز کو کینیڈا کے ہوائی جہاز کے ذریعے نکالنے کے لیے زمین پر حالات ٹھیک ہونے چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ زمین پر حالات بہتر ہونے کے بعد C-130S مسافروں کو لے جانے کے لیے تیار ہیں۔ آنند نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہوائی جہاز کے اترنے کے لیے محفوظ ہونا چاہیے اور کینیڈا کے انخلا کے لیے خرطوم کے فوجی ہوائی اڈے تک پہنچنے کے لیے محفوظ ہونا چاہیے جسے دوسرے اتحادی ممالک ان کے انخلا کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ ایک وفاقی اہلکار نے پس منظر پر بات کرتے ہوئے کہا کہ کینیڈا میں ہنگامی مرکز کے ذریعے کینیڈینز کو قونصلر خدمات اب بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ ان لوگوں تک پہنچ رہے ہیں جنہوں نے حکومت کے ساتھ اندراج کرایا ہے۔ اہلکار نے زور دیا کہ اس ہفتے کے بعد مستقبل کے انخلا کے منصوبوں کی کوئی ضمانت نہیں ہے۔ امریکہ نے سوڈان میں متحارب فریقوں کے درمیان خانہ جنگی میں دوسرے امریکی کی ہلاکت کی تصدیق کر دی ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکہ نے سوڈان میں متحارب فریقوں کے درمیان خانہ جنگی میں دوسرے امریکی کی ہلاکت کی تصدیق کر دی ہے جبکہ سوڈان سے مختلف ممالک کی جانب سے شہریوں کو ہنگامی طور پر نکالنے کا سلسلہ جاری ہے۔ 50 سے زائد ممالک کے 1700 شہریوں کو لے کر بحری جہاز سعودی عرب پہنچ گیا۔ اقوام متحدہ کے اسسٹنٹ سیکریٹری جنرل برائے انسانی امور جوائس مسویا نے کہا کہ سوڈان میں لڑائی انسانی بحران کو تباہی میں بدل رہی ہے۔ انہوں نے سلامتی کونسل کو بریفنگ میں بتایا کہ 15 اپریل سے سوڈان میں جو کچھ سامنے آ رہا ہے جب سوڈانی مسلح افواج اور ریپڈ سپورٹ فورسز کے درمیان جھڑپیں شروع ہوئیں وہ عام شہریوں اور امدادی کارکنوں کے لیے ایک ڈراؤنا خواب ہے۔ سوڈان میں 15.8 ملین تک افراد کو امداد کی اشد ضرورت ہے۔ دوسری جانب عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی قومی سلامتی کے ترجمان جان کربی نے پریس کانفرنس میں سوڈان میں دوسرے امریکی شہری کی ہلاکت کی تصدیق کی ہے اور لواحقین سے گہری تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ جان کربی نے کہا کہ امریکہ نے سوڈانی مسلح افواج اور ریپڈ سپورٹ فورسز کے پیرا ملیشیا گروپ کی قیادت کو واضح طور پر کہا ہے کہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ شہریوں، غیر جنگجوؤں، سماجی کارکنوں اور غیر ملکیوں کی حفاظت کریں۔ اس سے قبل جان کربی نے گزشتہ جمعے کو پہلے امریکی کی موت کا اعلان کیا تھا جس کے بارے میں ان کا کہنا تھا کہ سوڈان کی خانہ جنگی میں ایک امریکی افسوسناک واقعے میں مارا گیا۔ جان کربی نے متوفی کی شناخت نہیں کی تاہم اس کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا تھا۔ جان کربی نے مزید کہا کہ ہم دونوں فریقوں پر زور دیتے ہیں کہ وہ جنگ بندی کو برقرار رکھیں اور اس کی مدت میں مزید توسیع کریں۔ واضح رہے کہ 15 اپریل سے جاری فوج اور RSF فورسز کے درمیان جھڑپوں میں کم از کم 460 افراد ہلاک اور 4000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے مذاکرات کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے اپنے یوکرینی ہم منصب ولادیمیر زیلنسکی سے کہا ہے کہ بات چیت اور گفت و شنید ہی جنگ سے نکلنے کا واحد راستہ ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے مذاکرات کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے اپنے یوکرینی ہم منصب ولادیمیر زیلنسکی سے کہا کہ بات چیت اور گفت و شنید ہی جنگ سے نکلنے کا واحد راستہ ہے۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے اپنے یوکرینی ہم منصب ولادیمیر زیلنسکی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور روس جنگ پر تبادلہ خیال کیا۔
چین کے سرکاری خبر رساں ادارے کے مطابق صدر شی جن پنگ نے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی سے فون پر بات کی اور روس کے ساتھ جاری جنگ کے خاتمے کے لیے تبادلہ خیال کیا۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے بارہا چینی ہم منصب شی جن پنگ کے ساتھ ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا ہے اور حال ہی میں چینی صدر کے دورہ روس پر بھی صدر زیلنسکی نے کہا تھا کہ چینی ہم منصب کو یوکرین میں بھی خوش آمدید کہیں گے۔ چین نے روس اور یوکرین کے درمیان جنگ کے خاتمے کے لیے 12 نکاتی ایجنڈا پیش کیا تھا، جس میں جنگ کو سیاسی تصفیے کے ذریعے حل کرنے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ واضح رہے کہ چین باضابطہ طور پر یوکرین اور روس جنگ میں غیر جانبدار رہا ہے، لیکن چینی صدر شی جن پنگ نے کبھی بھی روسی حملے کی مذمت نہیں کی، بلکہ رواں برس ہی وہ مسلسل تیسری بار صدر بننے کے بعد سب سے پہلے روس کے دورے پر پہنچے تھے۔ TNN-TV کے نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN-TV۔